तमाम किस्म की तारीफ़ात और हम्द व सना अल्लाह वहदहु ला शरीक के लिए लाखों ज़िंदा है कि जिसने इंसान को अक्ल व शऊर जैसी नेमत से नवाज कर अशरफ अल मखलूक़ात बनाया। ला तादाद दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया ख़ुतमुर रसूल सैयदुल कौनैन जनाब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनके ज़रिए से अल्लाह मेहरबान ने इस कायनात की रहबरी रहनुमाई का बंदोबस्त फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा दीन अता फरमाकर दुनिया के अंदर मबूस फरमा दिया गया कि जो दीन हर तरह से कामिल मुकम्मल है, जो हमारी मुकम्मल रहनुमाई करता है, जिस पर चलकर हम दुनिया और आखिरत की कामयाबियों को समेट सकते हैं, मुश्किलात और परेशानियों से निजात पा सकते हैं। दीन बुनियादी तौर पर दो चीज़ों का नाम है, एक है हुकूकुल्लाह और दूसरा है हकूकुल इबाद। हकूकुल्लाह के अंदर सबसे अहम तरीन चीज़ ये है कि खालिस ताल्लुक अल्लाह के साथ जोड़ा जाए। शिरक का शिबा तक, अंदेशा तक भी मामलात के अंदर नहीं आना चाहिए। जो भी इबादत हैं खालिसतन अल्लाह के लिए कीजिए, इस सोच और फिक्र के साथ कि गैर का तसव्वुर तक ना आए, क्योंकि अगर तसव्वुर आ गया तो फिर हम जानते हैं इसको रियाकारी कहते हैं। अगर गैर का दूसरे का तसव्वुर आ गया, वो जिंदा है, मुर्दा है, जानदार है, बगैर जानदार है, गैर जानदार जो कुछ भी है, अगर गैर का तसव्वुर आ गया तो फिर रियाकारी। और रियाकारी के बारे में आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे अमलों को कबूल ही नहीं करता। हदीस कुदसी अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, अना अगनी शुरका व अन शिर्क, मैं शुरका से और शरीकों से मैं बेनियाज हूं, मुझे जरूरत नहीं। जिसने मेरे साथ किसी और को शरीक बनाने की कोशिश की, तरक्तुहु व शिरका, मैं उसको भी छोड़ दूंगा, मैं उसके शिरक को भी छोड़ दूंगा। और वो शिरक क्या है? रियाकारी। तो गैर का तसव्वुर भी दिलो दिमाग में नहीं आना चाहिए। अगर आ गया तो अल्लाह के हक पर डाका। जब अल्लाह के हक पर डाका, इंसान नाकाम है। इसी तरह हकूकुल इबाद, जो बंदों के हक हैं, हमारी जिम्मेदारी है। हमें अपनी जिम्मेदारी को पूरा करना चाहिए और बंदों के हक अदा करने चाहिए। वो किसी भी शक्ल में हो, माल खा लिया इस शक्ल में हो, ज्यादती कर ली इस शक्ल में हो, हम किसी की जमीन पे काबिज हो गए इस शक्ल में हो, जिस शक्ल में भी है क्लियर कीजिए। दुनिया के अंदर मामला क्लियर कर लो। क़यामत के दिन बड़ा खतरनाक मामला हो जाएगा। इसलिए नबी अलैहिस्सलाम बार बार ये कहते रहे, लोगों, अगर कोई ज्यादती किसी ने कर ली है, किसी का नुकसान कर दिया है, किसी को परेशान कर दिया है, आज जाके माफी मांगो। आज मौका है, हो जाएगा। कल क़यामत के दिन नहीं, कल क़यामत के दिन नहीं। वहां अल हसनात व सय्यात, नेकियां हैं और बुराइयां। मजलूमों के गुनाह जालिमों के पलड़े में डाल दी जाएंगे, जालिमों की नेकियां मजलूमों को लेके दे दी जाएंगी। लिहाजा दुनिया के अंदर मामलात को क्लियर कीजिए। देखें, अब जो हमारी तरफ से अमूमी तौर पे ज्यादती हो सकती है, अल्लाह के बंदों, वो जुल्म है, ज्यादती है, किसी को नाहक तकलीफ पहुंचाना है। दीन इस्लाम इसको कतन पसंद नहीं करता, बल्कि इससे मना करता। कुरान के अल्फाज हैं,
ला तज़लिमून वला तुज़लमून, ना जुल्म करो ना जुल्म बर्दाश्त करो। जुल्म करना भी नहीं, जुल्म बर्दाश्त भी नहीं करना। अब जुल्म बर्दाश्त कब नहीं करना? जब जालिम को अपने जुल्म का एहसास ना हो। जालिम जुल्म कर रहे हैं और जुल्म करने के बाद भी बजिद है कि जी मैं ठीक कर रहा हूं, ये मेरा हक है, मैंने ऐसे करना है। अब अगर जालिम का ये अंदाज है तो अल्लाह के बंदो फिर वहां माफ नहीं, माफ करना चाहिए। माफ करना बहुत अच्छी बात है। वह इंताफो अकरब लित्तक़वा, माफ कर दो तकवा के सबसे ज्यादा करीब है। माफ करो, और तकवा अल्लाह के बंदो दुनिया और आखिरत की कामयाबी। वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मिन अमरिही युसरा, अल्लाह से डर जाओगे, अल्लाह उसके सारे मामलात आसान कर देगा। जन्नत जो है, इन्ना लिलमुत्तक़ीन मफ़ाज़ा, लोगों कामयाबी इन मुत्तकीन के लिए। तो तकवा ये कामयाबी की बुनियाद है। फरमाया माफ कर दो, ये तकवा की बेहतरीन कंडीशन है। माफ कर दो, वाफू वस्वाऊ, दरगुजर करो, माफ करो, माफ करो। लेकिन जहां जालिम अपने जुल्म पर बजिद हो, अपने जुल्म के गलत दलाइल दे रहा हो, फिर ऐसे को माफ करना कतई मुनासिब नहीं। बल्कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर आप जालिम को, ऐसे जालिम को माफ करते हैं तो आप उसको मजीद गुनाह करने पे उभारते हैं, मजीद गुनाह करने का मौका दे रहे हैं, मजीद गुनाह करने पर आमादा कर रहे हैं। लिहाजा ला तुज़लमून, ला तज़लिमून वला तुज़लमून, ना जुल्म करो ना जुल्म बर्दाश्त करो। बर्दाश्त कब नहीं करना? जब जालिम को एहसास नहीं, गलती करने वाले को एहसास नहीं। अगर उसको एहसास हो जाता है, अपनी गलती मान रहा है, गलती छोड़ रहा है, अपनी मजबूरी, अपना उज़र बयान कर रहा है, फिर आप माफ कर दें तो कमाल है। फिर आप माफ कर दें, बहुत अच्छी बात है, माफ करना चाहिए। दीन इस्लाम माफी को पसंद करता है। लेकिन जब उसको एहसास, अगर एहसास नहीं तो फिर वहां आप कहें नहीं मैंने माफ कर दिया, ना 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 ना, वहां आपका माफ करना दुरुस्त नहीं, वहां आपका माफ करना ठीक नहीं है। तो लिहाजा दीन का ये असूल है, ना जुल्म करो ना जुल्म बर्दाश्त करो। अल्लाह तबारक व तआला के इरशाद पाक है, हदीस कुदसी है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, या इबादी इन्नी हर्रमतु ज़ुल्म अला नफ्सी वजअलतु बैनकुम मुहर्रमन फला तज़ालमू, ऐ मेरे बंदो, मैंने अपने ऊपर जुल्म को हराम किया है। मैं किसी पे जुल्म नहीं करता, मैं किसी के साथ ज्यादती नहीं करता। जब मैं किसी पे जुल्म नहीं करता तो मैंने जुल्म को हराम किया है। फला तज़ालमू, तुम भी एक दूसरे के ऊपर जुल्म न करो, एक दूसरे के ऊपर जुल्म न करो। तो अल्लाह के बंदो, जुल्म, इससे अपने आप को बचाना है, ज्यादती नहीं करनी। अल्लाह तबारक व तआला किसी पे जुल्म नहीं कर रहा। वमा रब्बुका बिज़ल्लामिल लिल अबीद, तेरा रब जो है वो अपने बंदों पे जुल्म नहीं करता। ये मुश्किलात, ये परेशानियां अल्लाह के बंदो, ये हमारी इज्तिमाई गलतियों का नतीजा। अगर हम कहें ना अल्लाह ने ज्यादती कर दी, मैं तो ऐसा है नहीं, अगर अपने किरदार को गौर से देखे तो पता चलेगा कि नहीं यार, ज्यादती हमारी तरफ से ही हो रही है, गलतियां हम ही कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला जुल्म नहीं कर रहा। अल्लाह तो सिर्फ उन करतूतों का, उन किरदारों का तुम्हें बदला दे रहा है। अगर अकेला इनफरादी तौर पर, तो इनफरादी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की आजमाइश कर लेता है। वहां आजमाइश होती है, इम्तिहान आ जाते हैं, वहां अपने रवैये, अपने किरदार को हर बंदा देखे कि अगर मैं अपने रब को राजी कर रहा हूं, अल्लाह के फरामीन का पाबंद हूं, इसके बावजूद भी मुश्किलात आई हैं, अल्लाह की आजमाइश, अल्लाह की आजमाइश है, अल्लाह के पैगंबरों पे आई है।
لہٰذا یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ ہم کسی کی تکلیف کو دیکھ کر یہ ذہن مت بنائیں کہ پتہ نہیں کون سا گناہ کیا ہوگا۔ عمومی طور پہ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ کوئی نیک اور صالح بندہ، نماز کا پابند، اللہ کے دین کی پابندی کرنے والا، اس کی کوشش کرنے والا، اگر اس پہ کوئی مشکل آ جائے تو عموماً یہ بات لوگوں کی زبان پہ آ جاتی ہے، یہ اور پتہ نہیں کون سی غلطی کی ہوگی۔ او بھائی یہ ذہن نہ رکھو، دین اسلام اس ذہن کی اجازت نہیں دیتا۔ اس نے ظن رکھو، اچھا گمان رکھو، آپ کو اس نے ظن کا حکم دیتا ہے، ایسے جملوں کی اجازت نہیں۔ ہاں یہ کہو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو آزما رہا ہے، پتہ نہیں کس بات پہ آزما رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی آزمائشوں کو آسان کر دے، اللہ اس کو ہمت دے، اللہ اس کو استقامت دے، یہ دعائیں کرو۔ یہ فیصلہ اس بندے نے کرنا ہے، یہ ہم نے نہیں کرنا۔ دیکھیے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ای الناس اشد بلاء، اللہ کے پیغمبر سب سے زیادہ مصیبتیں پریشانیاں کن پہ آتی ہیں؟ فرمایا کہ الانبیاء، اللہ کے پیغمبروں پہ آتی ہیں۔ دیکھ لینا ایوب علیہ السلام کو کتنی تکلیفیں ہیں، بے شمار تکلیفیں ہیں۔ یوسف علیہ السلام جیل میں، تکلیفیں ہیں۔ نبی علیہ السلام کو دیکھیں، مکے سے نکال دیا۔ تو یہ تکلیفیں اللہ کی طرف سے آزمائشیں ہیں، لہذا ہمیں یہ ذہن نہیں بنانا چاہیے کہ پتہ نہیں کون سا گناہ ہو گیا ہوگا۔ ہاں اجتماعی شکل میں جو پریشانیاں آتی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ٹائم ہمارا رویہ اجتماعی طور پر غلط، ہمارا اللہ کے ساتھ تعلق اجتماعی طور پر غلط ہو چکا ہے، یہ اس کا نتیجہ ہے اور اس کی سزا مل رہی ہے۔ وما ربک بظلام للعبید، تیرا رب جو ہے وہ ظلم نہیں کرتا۔ تو اللہ کے بندوں، جب اللہ ظلم نہیں کر رہا، اللہ اپنے بندوں سے بھی نہیں چاہتا کہ بندے کسی پہ ظلم کریں، بندے ظلم کریں، اللہ نہیں چاہتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مشى مع ظالم ليقويه وهو يعلم انه ظالم فقد خرج من الاسلام او كما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ فرمایا کہ جو کسی ظالم شخص کے ساتھ چلا، لیقویہ، تاکہ ظالم کو تقویت دے، وہو یعلم، اور وہ اس بات کو جانتا بھی ہے، اس بات کو جانتا بھی ہے، فلاں شخص، یہ فلاں جو میرا رشتہ دار ہے نا ظالم ہے، جانتا ہے اس کے ظلم کو، اس کی زیادتی کو، اس کی غلطی کو، اس کی بغاوت کو جان لینے کے باوجود بھی وہ اس کا ساتھ دے رہا ہے، وہ اس کے ساتھ چل رہا ہے، اس کا ساتھ دے رہا ہے، اس کی معاونت کر رہا ہے، اس کے ساتھ جا رہا ہے، وہ جانتا اس بات کو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فقد خرج من الاسلام، یہ دائرہ اسلام سے خارج ہو چکا ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ تو لہٰذا اللہ کے بندو، ظلم کرنا بھی نہیں، ظالم کا ساتھ بھی نہیں دینا۔ اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامہ، لوگوں اپنے آپ کو ظلم سے بچاؤ، زیادتی سے بچاؤ۔ فإن الظلم ظلمات یوم القیامہ، اس لیے کہ جو ظلم ہے یہ قیامت کے دن اندھیروں میں ہوگا۔ اندھیرے کیا؟ جہنم کے اندر۔ کن اندھیروں میں ہوگا؟ جہنم کے اندھیروں میں۔ جنت میں تو اندھیرا نہیں ہوگا، جنت میں تو روشنی ہوگی، جنت میں تو امن و سکون ہوگا۔ یہ اندھیرے ہوں گے جہنم میں، یہ جہنم کا ایندھن بنے گا۔ اس لیے اللہ کے بندو اپنے آپ کو ظلم سے بچاؤ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من نصر قومه بغیر الحق فهو كالبعير الذي رضع فهو ينزع بذنبه، فرمایا کہ جو شخص اپنی قوم کی ناحق مدد کرتا ہے، من نصر قومه بغیر الحق، اپنی قوم کی ناحق مدد کرتا ہے، پتا ہے کہ میری قوم، میرے رشتہ دار یہ زیادتی کر رہے ہیں، یہ غلط کر رہے ہیں، لیکن چونکہ رشتہ دار ہیں لہذا یہ ان کے ساتھ چل رہا ہے، یہ ان کی زیادتی میں ان کا معاون و مددگار بن گیا، ان کے ساتھ چل رہا ہے۔ فَهُوَ كَالْبَعِيرِ
فرمایا کہ یہ اس اونٹ کی طرح ہے الذی ردا، جو کنویں میں گر رہا ہے، جو کنویں میں گر رہا ہے، فَهُوَ يُنزَعُ بِذَنبِهِ، اس کی دم کو پکڑ کر اس کو کھینچا جائے، اس کی دم کو پکڑ کر اس کو کھینچا جائے۔ اب اس کی دم کو پکڑ لیں، جو اس کی پونچھ ہے اس کو پکڑ لیں، تو کیا اونٹ کو اس پونچھ سے پکڑ کر کھینچا جا سکتا ہے؟ وہ اونٹ کبھی بھی باہر نہیں آئے گا۔ اگر آپ زیادہ ہی طاقتور ہیں تو پھر نتیجہ یہ نکلے گا کہ وہ دم جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی، الگ ہو جائے گی، اونٹ برباد ہوگا ہی ہوگا۔ اگر آپ اس کو نہیں چھوڑتے، اگر آپ اس کو نہیں چھوڑتے، نتیجہ کیا نکلے گا؟ جیسے اونٹ کنویں میں گر کے ہلاک ہوگا، ویسے آپ بھی کنویں میں گر کے ہلاک ہو جائیں گے۔ یہی کنڈیشن ہے، یہی کیفیت ہے اس شخص کی جو نہ حق اپنی قوم کا ساتھ دیتا ہے۔ لہذا نہ حق نہیں، اللہ کے بندو، آج ہم معاشرتی طور پر اس کردار کے اندر پڑ چکے ہیں۔ بہت کم کوئی اکا دکا لوگ رہ گئے ہیں جو صحیح بات کرنے والے ہیں۔ بات اس کے بھائی کے خلاف آ رہی ہے، وہ صحیح کر رہا ہے، اس کے بیٹے کے خلاف آ رہی ہے، بات صحیح کر رہا ہے، اس کے رشتہ داروں کے خلاف آ رہی ہے، بات صحیح کر رہا ہے۔ اللہ کے بندے بہت کم رہ گئے ہیں۔ ہم جان رہے ہوتے ہیں، پتہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ زیادتی کر رہے ہیں اور زیادتی کرنے والے میرے اپنے ہیں، لیکن اللہ کے بندو یہ جرات پیدا نہیں ہوتی کہ ہم ان کو کہیں کہ یار تم غلط۔ دوسرا جو ہے اس کے ساتھ تعاون کریں، اس کے ساتھ اس کو ساتھ ہو جائیں کہ یار آپ صحیح کر رہے ہو۔ اللہ کے بندو ایسا نہیں ہے، حالانکہ اللہ کا یہ حکم ہے وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ۔ لوگوں، زیادتی کے کاموں میں، گناہ کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون مت کرو، ایک دوسرے کی مدد مت کرو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈر جاؤ، إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اللہ بڑی سخت سزا دیتا ہے، اللہ بڑی سخت سزا دیتا ہے۔ مانا کیا؟ غلطی پر، زیادتی پر، ظلم پر تعاون نہ کرو۔ اللہ کے بندو ظلم نہیں کرو، نہ ظلم اپنی زبان سے کریں، نہ ظلم اپنے ہاتھ سے کریں، کسی بھی طرح سے ظلم نہ کریں، کیونکہ ظلم برباد کر دیتا ہے۔ انسان زبان سے گالم گلوچ کرتا ہے، غلط الفاظ کرتا ہے، فتوے جاری کر دیتا ہے، کسی کو فاسق و فاجر کہتا ہے، کسی کو منافق کہتا ہے، کسی کو کافر بنا دیتا ہے۔ اللہ کے بندوں، نہیں، اپنی زبان کو روک کے رکھو۔ غیبت، چغل خوری، برائی، دوسروں کے اندر کیڑے ڈال رہے، او بھائی ضرورت کیا پڑی ہے؟ اگر دوسرا شخص اس کے کردار اور رویے سے متاثر نہیں ہوتا، اس کی برائی کرنے کی ضرورت نہیں۔ دیکھیں، اگر وہ دوسروں کے لیے نقصان دہ ہے نا، تو پھر تو برائی کرنی پڑے گی، تاکہ دوسرے لوگ اس کی برائی سے، اس کے شر سے محفوظ ہو جائیں۔ لیکن اگر ایسا نہیں کہ اس کے کردار سے، اس کے رویے سے دوسرے پریشان نہیں، تو پھر اللہ کے بندو اس کی برائیوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھو، اس کو سمجھاؤ، اس کو سمجھانے کی پوری کوشش کرو کہ یار یہ گناہیں چھوڑ دے، غلط کام ہے چھوڑ دے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا من ستر مسلمن ستر اللہ یوم القیامہ، تم اپنے بھائی کی پردہ پوشی کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن تمہاری پردہ پوشی کرے گا۔ ہاں، اگر اس کا گناہ متعدی ہے، دوسروں کے لیے نقصان کا باعث ہے، پھر اس کی برائی کرنی چاہیے، پھر لوگوں کو بتانا چاہیے، تاکہ لوگ اس کے شر سے بچ جائیں، کہ دوسروں کا نقصان نہ کریں۔ اس خیر خائی کے جذبے سے پھر آپ برائی کریں، ورنہ برائی نہ کریں، اس زبان کو روکیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صمت نجا، جو شخص خاموش رہا نجا، یہ نجات پا گیا، یہ کامیاب ہو گیا، یہ کامیاب ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یضمن لی
मा बैन लहयैहि व मा बैन रिजलैहि अज़मन लहुल जन्नह। लोगों, अपनी जुबान की हिफाजत का वादा तुम कर लो, जुबान की हिफाजत का वादा तुम कर लो। अज़मन लहुल जन्नह, मैं तुम्हें जन्नत की जमानत। दो चीजों की हिफाजत तुमने करनी है, जन्नत की जमानत मुझसे ले। मा बैन लहयैहि व मा बैन रिजलैहि। एक अपनी जुबान को कंट्रोल में रखो और एक अपनी इज्जत की हिफाजत करो। इन दो चीजों की हिफाजत का वादा तुम करो, जन्नत की जमानत मैं देता हूं। अल्लाह के बंदो, ये जमानत कोई मामूली नहीं, और ये जमानत किसी आम चीज के बारे में नहीं, जन्नत के बारे में है, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला इन्ना सिलातल्लाहिल गालिया, अला इन्ना सिलातल्लाहिल गालिया। लोगों, अल्लाह का सौदा बड़ा महंगा है, अल्लाह का सौदा बड़ा कीमती है, अल्लाह का सौदा बड़ा महंगा है। अला इन्ना सिलातल्लाहिल जन्नह। लोगों, अल्लाह का सौदा जन्नत है। इतना आसान नहीं, बड़ी मुश्किल है जन्नत का असूल, बड़ा मुश्किल है। लेकिन फरमाया ये आसान हो जाएगा, दो चीजों की हिफाजत करो, जुबान की और इज्जत की। और ये जो जुबानत दे रहे हैं ना, जुबानत एक मामूली नहीं, ये वो जात हैं कि जिनके बारे में अल्लाह गवाही देते हैं कि वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही यूहा। जो कुछ बोलते हैं अपनी जुबान से नहीं, अल्लाह के हुक्म से बोलते हैं। ये अल्लाह का हुक्म है तो बोल रहे हैं, तो अल्लाह के बंदो, जुबान इसको कंट्रोल में करो, इसको कंट्रोल में रखो, नुकसान न करो, तकलीफ ना किसी को दो, गालियां ना दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिबाबुल मुस्लिम फुसूक व क़ितालु कुफ्र। मुसलमान को गाली देना बहुत बड़ा जुर्म है, और इसके साथ लड़ना ये तो कुफरिया काम है। दीन इस्लाम तो नहीं चाहता कि आप लड़ें, दीन इस्लाम तो प्यार और मोहब्बत का दीन है। दीन इस्लाम तो एक दूसरे का एहसास करने का नाम है। तो जब एहसास करने का नाम है, लड़के आप अल्लाह की इस नेमत की नाकदरी कर रहे हैं, आप ना शुक्री कर रहे हैं। दीन आपको एक लड़ी के अंदर पुरो देता है, और आप लड़कर अल्लाह के बंदो इस लड़ी को तोड़ रहे हैं। फरमाया, मुसलमान उसको गाली नहीं देना, सिबाबुल मुस्लिम फसूक व क़ितालु कुफ्र। तो अल्लाह के बंदो लड़ना नहीं है। लैसल मोमिनु बित्तान वलल लान वलल फाहिशुल बज़ी। फरमाया कि मोमिन वो लान तान करने वाला नहीं होता, बेहुदा गंदी गुफ्तगू करने वाला नहीं होता। लान तान, हम अमूमी तौर पे लानत का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, फलां बड़ा लानती है, यार तुम तो बड़े लानती आदमी हो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लानत इतना गंदा लफ्ज है, लानल मुमिनु का कत्ल ही। लानत कहना इतना बड़ा जुर्म है, गोया आपने उसको कत्ल कर दिया। हम तो आम इसको इस्तेमाल करते हैं, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। अल्लाह के बंदो, इसका जुर्म ये है, फरमाया कि लानत करने का मतलब ये है गोया कि आपने उसको कत्ल कर दिया। नबी अलैहिस्सलाम सफर में एक औरत ने ऊंटनी को गाय बड़ी लानती है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, हमारे काफिले से अलग कर दो। जिस पे लानत हुई हो वह हमारे साथ नहीं चल सकती। रावी कहते हैं कि वो ऊँटनी चल रही है, जा रही है, कोई उसको रोकने वाला नहीं, उसको हाथ लगाने वाला नहीं, सिर्फ क्या लानत की उस ऊँटनी। तो अल्लाह के बंदो, लान तान करने वाला मोमिन नहीं होता। मोमिन की शान नहीं, लैसल मुमिनु बित्तान वलल लान वलल फाहिशुल बज़ी। तान, तानाज़नी करना नस्ब के अंदर, जैसे हमारे यहाँ ये हिंदुओं का गंध निकलने का नाम ही नहीं देता। हमारी कौम फलां है, हमारी बरादरी फलां है, हम फलां से ताल्लुक रखते हैं बतौर फखर। तारुफ नहीं, तारुफ आप कह सकते हैं कि मेरा फलां कौन से ताल्लुक है, ताकि आपको पहचान ले कि यार आप फलां गांव के हैं, फलां इलाके के। बतौर तारुफ आप कह सकते हैं
کہ میں فلاں قوم سے تعلق رکھتا ہوں، کوئی بات نہیں، لیکن بطور فخر کہ جی ہم چونکہ اس اونچی ذات سے تعلق رکھتے ہیں، دوسروں پہ دھونس جمانے کے لیے ایسا روب دکھانے کے لیے ایسا کرے، یہ کسی مومن کی شایان شان نہیں۔ والفاحش البذیء، اور مومن بےہودہ گندی گفتگو کرنے والا نہیں ہوتا۔ مومن جو ہے وہ کسی کے سامنے کرے، کسی کے بارے میں کرے، کسی پہ الزامات لگائے، فرمایا کہ یہ مومن کو شایا۔ تو اللہ کے بندو، زبان، اس زبان کو رکھو، زبان سے بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرو، ظلم نہ کرو، بلکہ ہر شخص قابل احترام ہے، اس کی عزت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، فرمایا کہ ان العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان اللہ لا يلقي لها بالا۔ فرمایا کہ ایک بندہ گفتگو کرتا ہے، دوران گفتگو کو یہ ایک جملہ بولتا ہے، ایک لفظ بولتا ہے، من رضوان اللہ، اللہ کی رضامندی کا، اللہ ایک اس لفظ سے خوش ہو جاتا ہے۔ یرفع اللہ بہا درجات، اللہ تبارک و تعالی جنت کے اندر اس کے درجات کو بلند کر دیتا ہے۔ وَإِنَّ الْعَبْدَ لَيَتَكَلَّمُ بِالْكَلِمَةِ مِنْ سَخْطِ اللَّهِ لَا يُلْقِي لَهَا بَالًا، اور ایک شخص گفتگو کر رہے ہیں، دوران گفتگو ایک لفظ بولتا ہے، من سخط اللہ، اللہ کی ناراضگی، ایسا لفظ بول دیتا ہے جو کہ اللہ کو پسند نہیں، لا یلقی لہا بالا، حالانکہ وہ بات کرنے کی اس کو ضرورت بھی نہیں۔ ایک تو ہوتا ہے نا، ضرورت ہو، مجبوری ہو، کسی نے پوچھا ہے بتاؤ، تب تو بات ہے کہ چلو اس سے پوچھا تھا، مجبوری تھی، بات کر دی، بات کرنے کی ضرورت بھی نہیں، بس ویسی گفتگو ہو رہی۔ جیسے آج کل ہمارے یہاں معاشرے میں ہوتا ہے نا، سب سے زیادہ گالیاں مولویوں کو دیں گے، سب سے زیادہ تبرہ دینداروں پہ کریں گے، یہ بڑا نمازی جا رہا ہے، کام دیکھو اس کے، یہ دیکھو وہ دیکھو، عجیب الزامات، عجیب الزامات۔ حالانکہ اللہ کے بندو، آپ خود نیکی کرو، دوسروں کی نیتوں کو چیک کرتے پھرتے ہو، یہ ریاکاری کے لیے ایسا کر رہا ہے، یہ دکھاوے کے لیے ایسا کر رہا ہے، اس نے تو نے اس کا دل چیر کے دیکھا ہے، یہ ریاکاری کے لیے کر رہا ہے کہ دکھاوے کے لیے کر رہا ہے؟ اگر یہ ریاکاری کے لیے کر رہا ہے، چل تو اخلاص کے ساتھ کر لے، تو بھی تو کرنا کچھ ہے، خود دین کے کام کرنے نہیں، دینداروں پہ تبرہ کرنے، خود نہیں آنا، خود سیدھے نہیں ہونا، لیکن دوسروں پہ طنز کرنا ہے، اعتراض کرنا ہے، حالانکہ اللہ کے بندو اس کی ضرورت کیا ہے؟ اور یہ جو تبرہ کر رہے ہوں گے نا، آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے کبھی مسجد کی شکل بھی نہیں دیکھی، نماز پڑھنے نہیں آئیں گے، جتنا مرضی کہہ لیں، آپ دوسروں کی برائیاں کریں۔ اب یہ برائیاں کر کے تمہیں مل کیا رہا، پہلے یہ بتاؤ، سوائے اس کے کہ اللہ کے بندوں کو مزید دین سے دور کر رہے ہو؟ جو بیٹھے آپ کی باتیں سن رہے ہیں وہ متنفر ہو جائیں گے۔ اب یہ بندے ہیں، لا یلقی لہا بالا، بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، لیکن کر دی، یاوی بہا فی جہنم، جہنم کے گڑھے میں چلا گیا۔ کتنا دور چلا گیا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا، ابعد ما بین المشرق والمغرب، جہنم کے اندر اتنی گہرائی میں چلا گیا کہ جتنی دوری مشرق اور مغرب کے درمیان، ایک لفظ۔ تو لہذا سوچ سمجھ کر بولا کریں، زبان کھولیں سوچ سمجھ کر کہ میں کسی کے ساتھ زیادتی تو نہیں کر رہا، ظلم تو نہیں کر رہا۔ آج لوگ فتوے جڑ دیتے ہیں ایک منٹ کے اندر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایما رجل قال لاخیہ یا کافر فقد باء بها احدهما او کما قال، فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنے بھائی کو کہتا ہے اے کافر، اپنے بھائی پہ کفر کا فتویٰ لگاتا ہے، فاسق و فاجر ہونے کا، منافق ہونے کا فتویٰ لگاتا ہے، فقد باء بها احدهما، ان دونوں میں سے ایک کافر ہو جاتا ہے۔ آج ہمارے یہاں کفر کے فتووں کی مشینیں لگی ہوتی ہیں، نبی ہمارے حاضر ناظر
جو نہ مانے کافر کافر۔ وہ اللہ کے بندو، نبی علیہ السلام نے کہا کہ میں حاضر ناظر ہوں؟ کہاں آپ نے کہا؟ یا قرآن نے کہا کہ نبی علیہ السلام حاضر ناظر ہے، ہر جگہ موجود ہے؟ کہاں قرآن نے کہا؟ نبی علیہ السلام نے کسی فرمان میں کہا ہو؟ بلکہ قرآن نے تو یہ کہا ما کنت لدیہم، یہ جب معاملات ہو رہے تھے آپ کو تو پتہ ہی نہیں، آپ کو تو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں۔ لیکن اللہ کے بندو، ایسی باتوں پہ کفر کے فتوے، اب جب کفر کے فتوے، فرمایا کہ اگر سامنے والا ایسا ہے نہیں فقط بابیا، ان دونوں میں سے ایک کافر ہو جاتا، یا کہنے والا خود کافر ہو جائے گا یا پھر جس کو کہا وہ کافر ہو جائے گا۔ تو لہٰذا یہ کوئی معمولی نہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایسے کہا گیا آپ کی موجودگی میں کسی کو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں تشریف لے گئے تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین جو قریب قریب تھے آگے، تو کسی نے کہا این مالک بن دخیشن، مالک بن دخیشن نظر نہیں آ رہا۔ کسی نے کہا جی وہ تو منافق ہے، وہ تو منافق ہے، لا یحب اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول سے محبت نہیں کرتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سنا، فرمایا لا تقل ذالک، فرمایا کہ مت کہو، تم نہیں جانتے کہ وہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے، یرید بذالک وجہ اللہ، لا الہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تو راضی ہو جا، وہ دل کے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہتا ہے اور تو اس کو منافق کہتا ہے۔ فرمایا لا تقل، مت کہیے۔ نبی علیہ السلام نے فوراً روک دیا۔ صحابی غالباً خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا واقعہ حدیث میں موجود ہے، اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ، ایک شخص جنگ کرنے گئے ہیں، جنگ کے دوران ایک شخص جو بکریوں کو چرا رہا ہے، اس نے دیکھا، اس نے کلمہ پڑھنا شروع کیا، کہ یوں کہہ لیجئے کہ اچھے طریقے سے کلمہ نہیں پڑھ پا رہا تھا، اب انہوں نے قتل کر دیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام غصے میں لال پیلا رنگ ہو گیا، فرمایا کہ تو نے اس کو قتل کر دیا۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے ایسا کر رہا تھا، دل سے نہیں پڑھ رہا تھا کلمہ۔ فرمایا شققت قلبہ، تو نے اس کے دل کو چیر کے دیکھا تھا، وہ دل سے پڑھ رہا ہے کہ دل سے نہیں پڑھ رہا، تو نے اس کو چیر کے دیکھا، تو نے اس کو کیوں شہید کیا، کیوں قتل کیا؟ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہہ رہے ہیں اللہ یہ معاملہ خالد نے اپنی طرف سے کیا ہے، میں اس سے بری ہوں، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ تو اللہ کے بندو، آج جو ہے نا لوگ فٹافٹ فتوے جاری، گالیاں، پتہ نہیں کیا کیا، نہ میرے بھائی نہ اپنی زبانوں کو بچاؤ، یہ زیادتی ہے، ظلم ہے، کسی کے ساتھ ظلم نہ کرو۔ اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامہ، قیامت کے دن یہ اندھیروں میں ہوگا۔ اور اسی طرح اللہ کے بندوں اپنے فیصلوں میں ظلم نہیں کرنا، فیصلے کرنے ہیں انصاف پر مبنی فیصلے کرو، صحیح فیصلے کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو فَإِن جَاءُوكَ فَاحْكُم بَيْنَهُمْ أَوْ أَعْرِضْ عَنْهُمْ فَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ فَلَن يَضُرُّوكَ شَيْئًا وَإِنْ حَكَمْتَ فَاحْكُم بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ۔ یہ کافر یہود و نصارہ آپ کے پاس آ جاتے ہیں فیصلے کروانے کے لیے، فرمایا فیصلہ کرنا ہے کرو، نہیں کرنا نہ کرو، فیصلہ کرنا ہے کرو، نہیں کرنا نہ کرو، چھوڑ دو۔ لیکن وَإِنْ حَكَمْتَ فَاحْكُم بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، اگر فیصلہ کرنا ہے تو فیصلوں کے اندر انصاف ہونا چاہیے، فیصلہ کرنا ہے تو فیصلے کے اندر انصاف ہونا چاہیے۔ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، فرمایا کہ کسی قوم کی مخالفت تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کر دے کہ تم ان کے ساتھ زیادتی کرو، ان کے ساتھ زیادتی کرو نہیں، بلکہ عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو۔ تو اللہ کے بندو، فیصلوں کے اندر انصاف ہونا چاہیے، ہر ایک کے ساتھ ہونا چاہیے، مسلمان ہے تب، کافر ہے تب، انصاف۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے
पास फैसले आए। और नबी अलैहिस्सलाम ने यहूदियों के हक में भी फैसले दिए हैं। जो अपने आप को बज़ाहिर मुसलमान कहने वाले थे, उनके खिलाफ फैसले दिए। बिल्कुल क्लियर फैसला करते हुए, किसी के साथ ज्यादती नहीं, जुल्म नहीं। इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिल हक़ लितहकुम बैनन नास बिमा अराकल्लाह। हमने आपकी तरफ किताब को नाज़िल फरमाया ताकि आप लोगों के अंदर हक के साथ, इंसाफ के साथ फैसला कर दें। वला तकुल लिल खाइनीन खसीमा। जो खयानत करने वाले लोग हैं, झूठे लोग हैं, आप इनके मुआविन ना बने, आप इनके हमदर्द ना बने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक केस आ गया। केस ये था कि चोरी करने वाला एक मुनाफिक था, अबू तामा यतामा बशीर इसका नाम, मुनाफिक है। चोरी की, पता जब चल गया थोड़ा सा, जिनकी चोरी की थी, सामान उठाया कि यहूदी के घर में फेंक दिया। नबी अलैहिस्सलाम के पास पहुंच गए। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम, हम पक्के सच्चे मुसलमान हैं, हम गरीब लोग, हम नेक और साले मुसलमान हैं। हम पर जो है ये इरफा ने और इसके कबीले ने हम पर इल्जाम लगा दिया है कि हम चोर हैं, हालांकि सामान मिला है यहूदी के घर से। नबी अलैहिस्सलाम अब रफा और इसके जो कबीले के लोग हैं बता रहे हैं, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम चोरी इन्होंने की है, इन्होंने शरारत करके उन यहूदियों के घर में फेंका ही है। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम उसी की तरफ कह रहे हैं, उन्हीं की तरफदारी फरमा रहे हैं कि तुमने सामान तुम्हारा उधर से मिला है, तो तुम इल्जाम इन पे लगा रहे हो। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी दौरान कुरान की आयत नाज़िल की, वला तकुल लिल खाइनीन खसीमा। ये तो खाइन लोग हैं, खयानत करने वाले हैं, झूठ बोल रहे हैं। यहूदी चोर नहीं है, चोर यही है। अब इंसाफ पर मबनी फैसला है, तो अल्लाह के बंदो, ना फैसलों में जुल्म करना है, ज्यादती नहीं करनी, अपने आप को बचाना है। सही जो फैसले हैं वो फैसले करने चाहिए, अपने हक में आए, अपने खिलाफ आए। और इसी तरह अल्लाह के बंदो, ज्यादती नहीं काफिर के साथ भी। जो जिम्मी आपके मुल्क में रहता है, जो काफिर आपके मुल्क में रहता है, वो क्रिश्चियन है, अहले किताब से ताल्लुक रखता हो, क्रिश्चियन है, यहूदी है, सिख है, हिंदू है, जो भी है, आपके मुल्क में रह रहा है, हम उसको तकलीफ नहीं दे सकते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन आजा जिम्मियन फाना खस्मु यौमल क़ियामह। जिसने किसी जिम्मी को तकलीफ दी, जो काफिर हमारे मुल्क में रह रहा है उसको तकलीफ दी, कल क़यामत के दिन इस मुसलमान के खिलाफ मैं लड़ूंगा, इस मुसलमान के खिलाफ मैं लड़ूंगा। वमन क़तल मुआहिदन लम यरा राहियतल जन्नह व इन रिहा लयूजदु मिन मसीरति 40 आमन। और जिसने किसी नॉन मुस्लिम को कत्ल कर दिया, मुआहद को कत्ल कर दिया, लम यरा, ये जन्नत की खुशबू तक भी नहीं पाएगा, हालांकि जन्नत की खुशबू 40 आमन, वो 40 साल की मुसाफत की दूरी पर आ रही है, 40 साल की मुसाफत की दूरी पे है, वहां इसको जन्नत से खुशबू आना शुरू हो जाएगी कि जन्नत अब 40 मील की जो है ना, 40 आमन, 40 साल की मुसाफत पे अब जन्नत है। जिसका मतलब क्या है कि ये जन्नत के करीब भी नहीं फटकेगा। जन्नत में जाना तो दूर की बात है, ये जन्नत के करीब भी नहीं फटकेगा जिसने मुस्लिम स्टेट के अंदर रहने वाले किसी काफिर को कत्ल कर। तो अल्लाह के बंदो, जुल्म और ज्यादती नहीं, जुल्म और ज्यादती से अपने आप को बचाना है। ना अपने हाथ से जुल्म करना है, ना अपनी जुबान से जुल्म करना है, ना अपने फैसलों में जुल्म करना है। कोशिश करनी है कि हर किस्म के रवैये से, जो गलत रवैया है, बुरा रवैया है, उससे दूसरों को महफूज रखें, दूसरों को बचाएं। यकीनन आज हम इनको बचाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन हमें जहन्नम से बचा लेंगे। अल्लाह ताला हमें समझ और अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।
Mhm.